نحمد صلی علیہ رسول الکریم اماں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ سامعین محترم اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی مہربانیوں کے ساتھ ضیاء القرآن شریف کی تیسری جلد سورہ کہف اس سے آغاز ہو رہا ہے اور ہمارا طریقہ کار ہے کہ کسی بھی صورت کے آغاز سے پہلے اس کا جو تعارف ہے کہ اس میں آیتیں کتنی ہیں اس میں رکوع کتنے ہیں اور اس میں کیا کیا بیان ہوا ہے وہ اختصار سے بیان ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد اس کی تفسیر آگے آتی ہے تو آج ہم اس کا آغاز سورہ کاف کے تعارف سے کرتے ہیں نام کیونکہ اس سورہ میں اصحاب کاف کا ذکر ہے اسی مناسبت سے اس کا نام القاف رکھا گیا ہے کیونکہ اصحاب کاف کا ذکر اس میں موجود ہے اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں اس سورہ کا نام کیا ہے صورہ کاف ہے نزول دوسری چیز اس میں یہ دیکھی جاتی ہے کہ اس کا شان نزول کیا ہے یعنی اس کے نزول کی وجہ کیا بنی کس وجہ سے کس سبب سے یہ نازل ہوئی تو نزول یہ با اتفاق علماء مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی کس میں نازل ہوئی مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ اس کا نزول حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیست کے آٹھویں اور دسویں سال کی درمیانی مدت میں ہوا یعنی آٹھویں، نومہ اور دسویں یہ تین جو سال تھے تھوڑی تھوڑی ان میں یہ نازل ہوتی رہی واللہ تعالی تعالیٰ عالم اس کی جو حقیقت ہے وہ تو اللہ ہی جانتا ہے ایک عالم ایک مفسر وہ اپنی علم کی اور اللہ کے خاص کرم کی بنا پہ چیزوں کو لکھتا ہے تو یہ وہ اپنے احتیاط شامل کرتے ہیں واللہ تعالی عالم اللہ بہتر جانتا ہے ہمارا علم ہماری اپروچ ہمارے جو کمال ہے وہ یہاں تک تھا اس کی آیتوں کی تعداد ایک سو دس ہے یہ ایک ہزار پانچ سو ستتر کلمات اور چھ ہزار تین سو ساٹھ حروف پر مشتمل ہے یعنی کتنی تحقیق کے ساتھ جو ہے وہ علماء لکھتے ہیں کہ حروف تک اس کے جو ہے وہ شمار ہوئے اور اس کی آیاتوں تک شمار ہوئے مضامین اب پوری سورہ میں جو جو مضامین آئیں گے ان کا بیان ہے میں اس سورت کا آغاز حمد باری تعالیٰ سے کیا گیا ہے اس سورت کا آغاز کس سے کیا گیا ہے حمد باری تعالیٰ سے کیا گیا ہے ساتھ ہی اس کی وجہ بھی بیان فرما دی کہ اللہ تعالیٰ وہ کریم اور رحیم ہے جس نے دنیا انسانیت کو رشت و ہدایت کا ایسا صحیفہ عنایت فرمایا جو خود بھی ہر قسم کی کجی اور خامی سے پاک ہے اور اس کے ساتھ انسانی زندگی کے پاک ہے جس نے دنیا انسانیت کو اور اس کے ساتھ انسانی زندگی کے کسی شعبہ میں سیاسی معاشی قانونی اور اخلاقی جہاں کجی یا خامی افراد و تفرید پائی جا سکتی ہے وہ اس کی اصلاح اور درستی کی پوری صلاحیت رکھتا ہے یعنی اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ کہا گیا صورت کا آغاز اللہ تعالیٰ کی ہم سے ہوا کانا الحمدللہ آغاز کس سے ہوا الحمد للہ اللہ اللہ کتاب یج اللہ ایواجہ دو چیزیں اس اس میں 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 ان آیات میں بیان ہوئی جب یہ آیتیں آئیں گی تو پھر میں اس کی کے ساتھ آپ کی خدمت محس کروں گا ایک تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ ہے ہی ہر کجی ہر کمزوری ہر افراد ہر, ہر تفرید سے پاک جو اللہ ہے نا جس نے یہ قرآن نازل کیا ہے وہ ہر کجی سے کیا ہے افراد تفرید کہتے ہیں بہت زیادہ اونچا کر دینا یا بہت زیادہ نیچا کر دینا اللہ اس سے بھی پاک دی ہے, دی دی ہے اللہ بلند شان رکھنے والی ذات دی ہے دی اور اس کی شان بہت بلند ہے اور دوسری چیز کا اللہ اس کو ٹھیک کرنے کی قوت بھی رکھتا ہے یعنی وہ ایسا ٹھیک نہیں ہے وہ ایسا ٹھیک نہیں ہے جو دوسرے کو ٹھیک نہیں کر سکتا اللہ خود بھی ٹھیک ہے اور دوسرے کو ٹھیک کرنے کی قوت بھی رکھتا سبحان ہے سبحان اللہ, سبحان اللہ اکبر مزید یہ کرم فرمایا کہ ایسی کتاب لانے کے لیے کوئی عام انسان مقرر نہیں کیا جس کی صورت و سیرت میں کوئی کشش نہ ہو بنتا ہے سبحان اللہ ایسا نہیں کہ بھائی کوڑا جے کو جے بھیج دیتا ہے چلو بھائی تو جا, جا, جا کے قرآن لے جا نا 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 جس کو بھیجا قرآن دے کے وہ فرشتوں کا سردار اور جس کی طرف بھیجا وہ نبیوں کا سردار تو کہا کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے خاص جو ہے وہ کرم فرمایا ہے کہ اس کو لانے کے لیے کوئی عام انسان مقرر نہیں کیا جس کی صورت و سیرت میں کوئی کشش نہ ہو جس کے قول و فیل میں کوئی جاذبیت نہ ہو یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایک تو خود اللہ میں کوئی خامی نہیں اور پھر جس کی طرف قرآن بھیجا اس میں بھی کوئی خامی نہیں <تصفح> کہ کوئی وہ دیکھ ہی <عدیگالی> نہ سنے <تصفح> بھائی ایسے کی طرف قرآن نہیں بھیجا کہ کوئی اس کی بات نہیں سنتا تھا اس کے سارے بات سنتے تھے <تصفح> جس کے کول و فیل میں کوئی جاذبیت نہ ہو جو خاموشی سے آئے کتاب پہنچائے اور چپکے سے چلا جائے بلکہ ایک ایسے بندے کو دعوت حق کا پیغام بر بنا کر بھیجا جو اس کا محبوب ترین بندہ ہے سبحان اللہ جس کی آمد سے کفر و فسق کی تاریخ اور طویل رات ختم ہوئی اور حق و صداقت کے صبح و طلوع ہوئی تحبل کی جھوٹی خدائی کا تختہ الٹ دیا گیا اور خفتہ بخت انسان خواب غفلت سے جاگ اٹھا سچ تو یہ ہے کہ اگر ایسے رحیم و کریم خدا کی عمد و ثنا نہ کی جائے تو اور کون ہے جو اس کا مستحق ہے اتنی شان والا ہے اگر اس کی تعریف نہ کی جائے تو پھر کون ہے جس کی تعریف کی جا سکے یہ خدا پراموش اور دنیا پرس انسان کا جو نفسیاتی تجزیہ اس سورہ میں کیا گیا ہے اسے پڑھ کر یہ یقین ہو جاتا ہے کہ قرآن کسی انسان کا کلام نہیں بلکہ خالق انسان کا کلام ہے جو اس کے نظریات اور قلبی مضمرات سے پوری طرح آگاہ ہے آیات نمبر 32 ٹو اور تا فورٹی فور یعنی 32 سے چوالیس میں ایک دنیا پرست کی کم ظرفی خود بینی خود فریبی کا تذکرہ کیا گیا ہے وہ ایک خدا پرست انسان سے جو دولت میں اس سے کم ہے اس گفتگو یہ کہتے ہیں کوئی شرم محسوس نہیں کرتا کہ اس کے پاس دولت بھی زیادہ ہے اور اس کے خادموں اور نوکروں کی تعداد بھی اس سے زیادہ ہے حالانکہ کسی غریب آدمی کے سامنے اپنی سروت کی فراوانی بیان کرنا اور اس کو احساس سے غربت دلانا کم ظرفی اور خودبینی کی انتہا ہے مزید برا وہ قیامت کا منکر ہے اور اس غلط فہمی میں مبتلا ہے کہ اگر قیامت آ بھی جائے آ گئی تو اس روز بھی اس کو عزت و کرامت کی مسنت پر بٹھایا جائے گا اور اہل ایمان جو اس دنیا میں کمزوری کی حالت میں زندگی بسر کرتے ہیں اس روز بھی وہ ذلیل و خوار ہوں گے یہ اس کی خود فریبی کی انتہا ہے آیات ایک سو تین اور ایک سو چار میں یہ بتایا گیا کہ ایسے شخص کی ساری جد و جہد اور دوڑ دھو دھوپ فقط دنیاوی زندگی کو باعزت اور آرام دہ بنانے کے لیے وقف ہو جاتی ہے اسے کبھی اپنی آکوت سنوارنے کا نہ خیال آتا ہے نہ فرصت ملتی ہے آیت نمبر پچپن میں یہ دے گا کہ اگر ایسے لوگوں کو اپنی گمراہیوں سے باز آنے اور بدکاریوں سے طائب ہونے کی دعوت دی جائے تو وہ اسے بروقت فائدہ اٹھانے کی کوشش نہیں کرتے اور بدقسمتی سے انہوں نے اس کی دعوت کی صداقت کا ایک ہی معیار مقرر کر رکھا ہے کہ اگر ان پر عذاب آ گیا تو دعوت سچی ورنہ جھوٹی ان عقل کے اندوں سے کوئی پوچھے کہ جب تمہاری گمرائیوں کی پیداشت میں تم پر عذاب آ گیا اور تمہیں دوزک کا ایندن بنا دیا گیا تو اب اگر تم نے اس دعوت کی صداقت کو تسلیم کر بھی لیا تو تمہیں اس سے کیا فائدہ پہنچے گا ہر دنیا پرست کے ہر زمانے میں پہلے بھی اور آج بھی یہی ذہنیت رہی ہے اور سوچ وچار کا یہی انداز رہا ہے اس لیے ہر ایک کو ایک ہی انجام سے دو چار ہونا پڑا خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو بر وقت متنبع ہو کر اپنی اصلاح کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقامات کی طرح یہاں بھی اس حقیقت کو بے نقاب کیا کہ یہ مال و دولت یہ جاؤ حشمت یہ فرزند و زن اس دنیا کی زینت ہیں جس طرح یہ دنیا فانی ہے اس کی زیب و زینت کے سارے سامان بھی فانی ہیں یہ اس قابل نہیں کہ کوئی مومن اس کی محبت میں اتنا دل بستا اور اس کی چاہت میں ایسے ہوش باختہ ہو جائے کہ اپنے خدا کو اور اپنے انجام کو بھی فراموش کر دے دل لگانے کے قابل صرف اللہ کی ذات ہے طلب تو صرف اسی کی رضا کی ہونی چاہیے اور زندگی کی اس محدود فرصت میں ایسے نیک مفید اور نتیجہ خیز کام کرنے چاہیے جو کبھی فنا آشنا نہ ہوں بلباقیات الصالحات و خیر الحمد رب کا ثوابم آیت نمبر شیالیس کے دل نشین الفاظ سے اس حقیقت کی طرح توجہ دلائی گئی کہ حکمت و دانش کے ان انمول جگمگاتے ہوئے موتیوں کے علاوہ جس نے اس صورت کا دامن مرسہ ہے تین واقعات کا بیان شروع بس سے کیا گیا ہے اصحاب کاف حضرت موسیٰ کا سفر اور ذوقر نین ان کی تفصیل اپنے اپنے مقامات پر آپ ملاحظہ فرمائیں گے یا مختصراً اتنا عرض کر دینا کافی ہے کہ کاف کا ذکر کر کے ان مظلوم اور ستم رسیدہ مسلمانوں کی حضر افزائی فرمائی کہ تم سے پہلے بھی حق قبول کرنے والوں کو طرح طرح کے عذیتوں کا نشانہ بنایا گیا انہوں نے میض اپنا ایمان بچانے کے لیے اپنے وطن کو چھوڑا ایک غار میں پناہ لی اور تم تو غلامان حبیب کبریا ہو تمہیں کفار کی ان اذیت رسانیوں کے باعث حوصلہ نہیں ہارنا چاہیے بلکہ بڑی ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا چاہیے تم دیکھو گے اللہ تعالیٰ کس طرح تمہیں عوج کمال تک پہنچاتا ہے اور کس طرح تمہیں عبدی عزتوں سے سرفراز کرتا ہے اسی زمن میں کفار کو یہ بھی بتا دیا گیا کہ جو ذات اصحاب کاف کو سینکڑوں سال کے بعد از سر نو زندگی عطا فرما سکتی ہے وہ تمہیں بھی روز محشر زندہ کر کے اٹھا سکتی ہے حضرت علیہ السلام کے سفر سے علم و حکمت کے اصول کے اہمیت کا درس دیا اس کے زمن میں چند واقعات بیان کر کے ایک پیچیدہ اقدہ کو بھی حل کر دیا اس دنیا میں اکثر ایسے واقعات پذیر ہوتے رہتے ہیں جن کو ہم کوئی توجہ نہیں کر سکتے یا ہم انہیں عدل و حکمت کے تقاضوں کے سراسر منافی سمجھتے ہیں حقیقت میں یہ ہماری اپنی کم فہمی ہوتی ہے اگر ان سے پردہ ہٹایا جائے تو ان کا عین عدل و حکمت ہونا من الشمس ہو جائے جس طرح ان تین واقعات سے جب خضر علیہ السلام نے پردہ اٹھایا تو حضرت کلیم کی برہمی اور ناراضگی خود بخود دور ہو گئی اور انہیں اپنے اعتراضات واپس لینے کے بغیر کوئی چارہ کار نہ رہا دلکر کا واقعہ بیان کر کے ایک مومن حکمران کی خوبیوں کا ظاہر فرمایا کہ وہ باوجود قوت و اقتدار کے اپنی رعایا کے لیے مہربان عادل اور شفیق ہوتا ہے آخری دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ کی توحید اور اس کی عظمت اور جلال کی طرف توجہ دلائی گئی ارشاد ہے اگر سمندر سیائی بن جائیں اور اس سے اللہ تعالیٰ کی توحید اور اس کی آیات عظمت و جلال کو کرم بند کیا جائے تو سمندر خشک ہو جائیں لیکن اس کی صفات کا بیان پھر بھی تشنہ تکمیل رہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زبان سے یہ اعلان کرایا کہ میں بشر ہوں خدا نہیں خدا وہی ہے جو وعد اللہ شریک ہے جس کا میں بھی بندہ ہوں اور ساری کائنات بھی اس کی مخلوق اور اس کے سامنے سرفگندہ ہے اس آیت سے اس صداقت کو ثابت کیا کہ جب یہ مرقع ہے حسن و کمال بہی زیبائی و دل ربائی خدا نہیں تو اور کون ہے جو خدائی کا دعویٰ کر سکتا ہے جب زبان مصطفی اعلان کر رہی ہو لا الہ الا اللہ تو کائنات کی ہر چیز کو توعن و کرن کہنا پڑے گا اشحد اللہ الہ الا اللہ بعض کم نظر لوگ اس آیت کریمہ سے شان حبیب کبریائی کی تحقیق کرتے ہیں لیکن حقیقت میں یہ اللہ تعالیٰ کی وعدانیت کی سب سے بڑی دلیل ہے اور تربینا کو وہ عظمتیں جو نام پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کی ہوا میں ہمیں پناہیں پوری آب و تاب سے دکھائی دے رہی ہیں اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے آپ <سؤال> نے